अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फैद मलिक और आप देख रहे हैं इस्लामी अखलाक। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, याद है कि खाने काबा जो हमें आज देखने को मिलता है, इसकी सूरत वो नहीं है जो हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था। इनके तामीर करने के बाद कई बार खाने काबा को दोबारा तामीर करने की नौबत पेश आती रही। खाने काबा आखिरी बार कब तामीर हुआ और इसकी सादत किसको नसीब हुई, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि खाने काबा का गिलाफ उठने पर लोगों को खाने काबा की दीवारों पर किस तारीखी पहलू की झलक देखने को मिली। इस बारे में जानने के लिए आप वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं पर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे इस रेड बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास में हमारे अपलोड होने वाले इस्लामिक मालूमात वीडियो वक्त पर मिलती रहे। दोस्तों, इस दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं है जो खाने काबा की तरह मुकद्दस और मरकजी हैसियत रखती हो। रोज़ाना सऊदी अरब में हज़ारों मुसलमान 24 घंटे खाने काबा का तवाफ करते हैं। करोड़ों मुसलमान इस मकाम को अपने किबला तस्लीम करते हुए इसके जानिब रुख करके पांचों वक्त की नमाज अदा करते हैं। आज हम आपको खाने काबा के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में बताएंगे। खाने काबा का हर पहलू ऐसा है जो कि ईमान अफरोज है और इसके बारे में सुनकर हर मुसलमान के दिल में ईमानी कैफियत उभरती है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं खाने काबा की तामीर। याद रहे कि वक्त के साथ पेश आने वाले कुदरती आफत और हादसात की वजह से खाने काबा को दोबारा तामीर करने की ज़रूरत पड़ती रही। बेशक हम सब जानते हैं कि खाने काबा की दोबारा तामीर का एक बड़ा हिस्सा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में नबूवत मिलने से पहले मुमकिन हो चुका था। ये वो वक्त था जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी खून रेज़ी को अपनी दूर अंदेशी से रोका था। एक बड़े कपड़े में हजर अस्वद को रखकर हर कबीले के सरदार से उठवाया था। इसके बाद आने वाले वक्त में कई मर्तबा खाने काबा की तामीर होती रही है। आखिर में खाने काबा की तफसील से तामीर 1996 में हुई थी, जिसके नतीजे में बहुत सारे पत्थरों को हटा दिया गया था और बुनियाद को मजबूत करके नई छत डाली गई थी। अब तक की आखिरी बड़ी तामीर है और अब खाने काबा की दीवारों को पहले से कहीं ज्यादा मजबूत तस्वुर किया जाता है। दोबारा तामीर किए जाने से पहले खाने काबा का एक दरवाज़ा अंदर दाखिल होने के लिए और एक बाहर जाने के लिए इस्तेमाल होता था। एक ज़माना था जब खाने काबा में एक खिड़की हुआ करती थी। खाने काबा की जो शक्ल आज मौजूद है उसमें सिर्फ दरवाजे हैं, खिड़की नहीं है। याद रहे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का कायम गर्दा बैतुल्लाह बगैर छत के एक मुस्तकिल नुमा इमारत थी, जिसके दोनों तरफ दरवाजे खुले थे जो ज़मीन की सतह के बराबर थे, जिनसे खास और आम लोगों को गुजरने की इजाज़त थी। इसकी तामीर में 5 पहाड़ों के पत्थर इस्तेमाल हुए थे, जबकि इसकी बुनियादों में आज भी वही पत्थर है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रखे थे। खाने खुदा का ये अंदाज सदियों तक रहा है। उस वक्त में कुरैश ने 604 ईस्वी में अपने माली के मुताबिक उसमें तब्दीली कर दी, क्योंकि जो सामान अंदर रखा करते थे वो चोरी हो जाया करता था। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हदीस बयान फरमाई है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इस बारे में सवाल किया कि ये बैतुल्लाह का ही हिस्सा है क्या, तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, जी हाँ। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, मैंने पूछा इसे फिर बैतुल्लाह में दाखिल क्यों नहीं किया गया, कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जवाब था कि तेरी कौम के पास खर्चे के लिए रकम कम पड़ गई थी। मैंने कहा बैतुल्लाह का दरवाज़ा ऊंचा क्यों है? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, तेरी कौम ने इसे ऊंचा इसलिए किया ताकि वो जिसे चाहे बैतुल्लाह में दाखिल करे और जिसे चाहे दाखिल ना होने दे।
اور اگر تیری قوم نئے نئے مسلمان نہ ہوتی اور ان کے دل اس بات سے تسلیم سے انکار نہ کرتے تو میں اسے یعنی حتیم کو بیت اللہ میں شامل کر دیتا اور دروازہ زمین کے برابر کر دیتا۔ یاد رہے قریش نے بیت اللہ کے شمال کی طرف 3 ہاتھ جگہ چھوڑ کر عمارت کو کعبہ بنا دیا تھا۔ وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ روپے پیسے کی کمی تھی، کیونکہ حق اور حلال کی کمائی سے ہی بیت اللہ کی تعمیر کرنی تھی اور یہ کمائی غالباً ہر دور میں کم رہی ہے، لیکن انہوں نے اس پر چھت بھی ڈال دی تھی تاکہ اوپر سے بھی محفوظ رہے۔ مغربی دروازہ بند کر دیا گیا، جبکہ مشرقی دروازے کو زمین سے اتنا اونچا کر دیا گیا صرف خاص ہی قریش کی اجازت سے اندر جا سکے۔ اللہ کے گھر کو بڑا سا دروازہ اور تالا بھی لگا دیا گیا جو مبتدیٰ حلقوں کے مزاج اور سوچ کے عین مطابق تھا۔ حالانکہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو اس تعمیر میں شامل تھے اور حجر اسود کو اس کی جگہ رکھنے کا مشہور زمانہ ہوا تھا، ان کی خواہش تھی کہ بیت اللہ کو ابراہیم تعمیر کے مطابق ہی بنایا جائے۔ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش کا اہتمام کرتے ہوئے 685 عیسوی میں بیت اللہ کو دوبارہ ابراہیمی تعمیر میں تعمیر کروایا تھا، مگر اعجاز بن یوسف نے 693 عیسوی میں انہیں شکست دی تھی تو دوبارہ قریش طرز پر تعمیر کر دیا گیا، جسے بعد میں تمام مسلمانوں حکمران نے برقرار رکھا۔ دوستو، معلوم ہوا کہ خانہ کعبہ کے پہلے دروازے ہوا کرتے تھے اور یہ دروازہ موجودہ بابائے کعبہ متوجہ ہوا کرتا تھا، اور آج بھی خانہ کعبہ کی دیوار میں یہ نشان موجود ہے، لیکن دیواروں پر غلاف موجود ہونے کی وجہ سے اس تاریخی دروازے کا نشان دکھائی نہیں دیتا۔ اب جبکہ ہوا کی وجہ سے خانہ کعبہ کے غلاف ہوا میں لہرایا تو دیوار میں موجود دوسرے دروازے کے نشان کی جھلک لوگوں کو دیکھنے کو ملی، اور جس دوسرے دروازے کے بارے میں لوگ سنا کرتے تھے اس دروازے کی جگہ موجود نشان کو لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اس منظر کا تصور آپ بھی اپنے آنکھوں کے سامنے اسکرین پر دیکھیے۔ یہ منظر کیسا دلکش منظر ہے۔ دوستو، ہم لوگوں نے خانہ کعبہ کو ہمیشہ کالے رنگ کے غلاف اور سونے کے دھاگوں میں دیکھا ہے، اس لیے ہمیں اس کو ایسا ہی دیکھنے کی عادت ہو چکی ہے اور ہم اس کو کسی اور رنگ میں تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یاد رہے کہ روایت عباسد جن کے گھر کا رنگ کالا تھا ان کے دور سے چلی آ رہی ہے، لیکن اس سے پہلے خانہ کعبہ مختلف رنگ کے غلاف سے ڈھکا رہتا تھا۔ ان رنگوں میں ہرا، لال اور سفید رنگ شامل ہے۔ کہتے ہیں کہ پہلے خانہ کعبہ ہفتے میں 2 مرتبہ عوام کے لیے کھلا ہوتا تھا اور کوئی بھی خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو کر عبادت کر سکتا تھا، لیکن موجودہ دور میں لوگوں کی تعداد زیادہ ہونے کی وجہ اور دوسری وجہوں سے خانہ کعبہ کو اب سال میں صرف 2 مرتبہ ہی کھولا جاتا ہے، اور اس میں صرف اعلیٰ شخصیت، بہت زیادہ خاص مہمان ہی داخل ہو سکتے ہیں۔ کئی سال تک بہت لوگ اندازہ لگاتے رہے کہ خانہ کعبہ اندر سے کیسا نظر آتا ہے۔ وہ لوگ خوش نصیب ہیں جو لوگوں کو خانہ کعبہ کے اندر داخل ہونے کی سعادت ملی، اور ایک خوش نصیب وہ ہے جس کو تصویر بنانے کا موقع ملا، اور لاکھوں لوگوں نے یہ تصویر انٹرنیٹ پر آن لائن دیکھی۔ یاد رہے کہ خانہ کعبہ کے اندر کا حصہ سنگ مرمر اور ہرے رنگ کے کپڑے سے ڈھکا ہوا ہے۔ جس دور کے حکمران نے خانہ کعبہ کی دوبارہ آرائش کروائی، اس نے خانہ کعبہ کے اندر ہی اپنے نام کی تختی بھی لگوائی۔ دوستو، اگر خانہ کعبہ کی اندرونی حصے کی بات کی جائے تو خانہ کعبہ کے اندر 3 ستون اور 2 چھتیں ہیں۔ بابائے کعبہ کے متوازی ایک اور دروازہ تھا جس کی ہم نے پہلے بات کی کہ دیوار میں اس کا نشان نظر آتا ہے۔ یہاں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نماز ادا کیا کرتے تھے، اور کعبے کے اندر رکن عراقی کے پاس بابائے توبہ موجود ہے۔ اس کے ساتھ ایلومینیم کی 50 سیڑھیاں ہیں جو کعبہ کی چھت تک جاتی ہیں۔ چھت پر 1.25 میٹر کے شیشے کا ایک حصہ ہے جو قدرتی روشنی کو اندر پہنچاتا ہے۔ کعبے کے اندر سنگ مرمر کے پتھروں سے تعمیر ہوئی ہے اور قیمتی پردے لٹکے ہوئے ہیں۔
جبکہ قدیم ہدایت پر مبنی ایک صندوق بھی اندر رکھا ہوا ہے۔ دوستو، اس پیاری سی معلومات کو آپ کو اپنے پیاروں اور قریبی لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ویڈیو کو لائک کریں، اور دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، 5 وقت کی نماز پڑھیے۔ اللہ حافظ۔